बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। हिदाया अखीरैन जिल्द सालिस किताबुद दावा का ये चौथा सबक है, आखिरी हिस्सा है किताबुद दावा का। इमाम क़ुदूरी ही की इबारत है, व इन कान हक़्क़न फ़ी ज़िम्मा ज़कर अन्नहु युतालिबुहु बिही। दावे के सिलसिले में पीछे से मुसन्निफ़ रहमतुल्लाहि अलैह इमाम क़ुदूरी ज़िक्र करते हुए आ रहे हैं। दावा या तो आइन का होगा, शे मनक़ूल का, या दावा अक़ार शे गैर मनक़ूल का होगा। दो शक्लें बयान की जा चुकी हैं। ये दावे की तीसरी शक्ल है, व इन कान हक़्क़न फ़ी ज़िम्मा। मुद्दई ने जो दावा किया है वो कोई ऐन मनक़ूल नहीं, कोई अक़ार अशिया गैर मनक़ूला नहीं, बल्कि हक़ फ़ी ज़िम्मा का है। मसलन दैन का है कि फ़लाँ के ऊपर मेरे 5,000 रुपये हैं, 10,000 रुपये हैं। दैन का दावा है। हक़ फ़ी ज़िम्मा से मुराद दैन है। दैन की जो भी शक्ल हुई हो, कर्ज़ की जो भी शक्ल हुई हो, सामान लेने की वजह से समन है, या कर्ज़ ही दिया है उसने उसकी किसी ज़रूरत के लिए। हक़ फ़ी ज़िम्मा यानी दैन का दावा है, तो मुद्दई के लिए ये ज़रूरी है कि ज़िक्र करे काजी के पास वो उससे मुतालबा कर रहा है कि मुझे वो हक़ चाहिए, मुझे वो दैन चाहिए। लिमा क़ुलना, ऊपर जिक्र कर चुके हैं, मुतालबा ज़रूरी है ताकि उसका हक़ साबित किया जाए, चूँकि उसका हक़ है मुतालबा करना। वहादा लिअन्न साहिब ज़िम्मा क़द हज़रा, ये इसलिए ज़रूरी है कि ज़िम्मेवार शख्स हाजिर हो चुका है, यानी मुद्दा अलैह। फ़लम यब्क़ इल्लल मुतालबा, अब सिर्फ मुतालबा बाकी है, मुतालबा करे। लेकिन एक बात और जिक्र कर रहे साहिब हिदायत, लाकिन लाबुद्द मिन तारीफ़िही बिल वस्फ़ी, वस्फ़ के ज़रिए उस दैन का तारुफ ज़रूरी है। क्या चीज़ दैन है? चूँकि दैन की शक्लें अलग अलग हो सकती है। दराहिम हो सकते हैं, दनानीर हो सकते हैं। बिल वस्फ़ बयान करे। वस्फ़ में ये भी कि दराहिम 500 हैं, 500 दराहिम। वस्फ़ के तौर पर यह भी जिक्र करे कि वो जय्यद है या रदी है, खरे हैं या खोटे हैं। 500 दिरहम जो कर्ज़ है उसके ऊपर वस्फ़ बयान करना ज़रूरी है। लिअन्नहु युअरफ़ु बिही, इसलिए इस वस्फ़ बयान करने के ज़रिए उसको जान लिया जाता है, उसकी मारिफत हो जाती है। ये बात पूरी हुई। आगे की मतन बहुत आसान है। वइज़ा सह्हत दावा, जब दावा मुद्दई की जानिब से सही हो जाए, साल अल क़ाज़ी अल मुद्दा अलैह अन्हा, क़ाज़ी मुद्दा अलैह से पूछेगा उसके बारे में कि भाई देखो, मुद्दई ने तुम्हारे ऊपर ये दावा किया है, क्या ये दावा सही है? मुद्दा अलैह से सवाल होगा। लियन कशिफ़ वजहुल हुक्म, ताकि फ़ैसले की नौइयत वाज़ेह हो जाए कि काजी कैसे फ़ैसला करे। मुद्दा अलैह से काजी ने पूछा कि भाई तुम्हारे ऊपर ये दावा किया है फ़लाँ मुद्दई ने, क्या कहते हो? मुद्दा अलैह निहायत नेक इंसान है, वाक़तन हक़ है उसके ऊपर, एतराफ़ कर ले रहा है। एतराफ़ करने में ही खैर है। एतराफ़ कर लिया, चूँकि यहाँ नहीं तो आखिरत में इंसान को देना पड़ेगा। एतराफ़ कर लेता है, क़ज़ा अलैह, काजी उस हक़ का फ़ैसला कर देगा मुद्दई के लिए, इक़रार की वजह से, एतराफ़ की वजह से। क्यों? इस शख्स इक़रार मुजिब है, हक़ को साबित करने वाला है, और जो मुद्दा अलैह इक़रार कर रहा है उसको अपनी ज़ात पर विलायत हासिल है। वो कोई ग़ुलाम नहीं है, महजूर नहीं है, बच्चा नहीं है जिसके ऊपर कई तरह की पाबंदी होती है। वो आज़ाद है, इक़रार के सिलसिले में उसको अपनी ज़ात पर विलायत हासिल है, उसका इक़रार मोतबर होगा। फ़इन इअतरफ़, एतराफ़ कर लिया, काजी फ़ैसला कर देगा। इसलिए कि इक़रार की वजह से वजब बिनफ्सिही मूजिबुम बिनफ्सिही, इक़रार मूजिब बिनफ्सिही है,
بذات خود حق کو واجب کرنے والا ہے اقرار، چونکہ انسان کو اپنی ذات پر ولایت حاصل ہے، اقرار کی وجہ سے کسی کے حق کو ثابت کیا جا سکتا ہے، تو اقرار موجب من نفسہ فیأمرہ، لہذا قاضی حکم دے دے گا بالخروج عنہ، اس دعوے سے نکلنے کا، بھائی سامان اس کے حوالے کرو، تم نے خود اقرار کر لیا ہے۔ ہاں اگر اقرار نہ کرے تو اب آگے کی عبارت دیکھیں، وَإِنْ أَنْكَرَ، انکار کر رہا ہے مدعا علیہ، نہیں ہمارے اوپر کسی طرح کا حق نہیں، اب مدعی سے بینہ کا سوال ہوگا، مدعی سے بینہ کا سوال ہوگا، گواہ پیش کرو۔ کیوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، الک بینۃ، کیا تمہارے پاس بینہ ہے؟ یہ ایک واقعے کی طرف اشارہ ہے، ایک لمبا واقعہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو لوگ آئے، ایک حضرموت کا حضرمی شخص تھا، ایک قبیلہ کندہ کا کندی شخص تھا۔ حضرمی شخص نے دعویٰ کیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے میرے کھیت پر، زمین پر قبضہ کر رکھا ہے، یہ جوتتا ہے، بوتا ہے، کھا رہا ہے۔ کندی شخص پر دعویٰ کیا، کندی شخص نے انکار کیا، کہا نہیں زمین میری ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حضرمی سے کہا، الک بینۃ، کیا تمہارے پاس بینہ ہے؟ حضرمی کہتا لا۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لک یمین، ہاں اب تمہارے واسطے یمین ہے کہ مدعا علیہ قسم کھائے۔ یہاں پر معلوم ہوا، دو باتیں اس سے معلوم ہوئی، آپ اسلوب پر غور کیجئے، ترتیب وار مسئلہ ہے۔ مدعی سے پہلے بینہ کا سوال ہوگا، ڈائریکٹ مدعا علیہ سے قسم نہیں لی جائے گی، آگے اختلاف کا ذکر آئے گا۔ بعض ائمہ کے نزدیک ڈائریکٹ مدعا علیہ سے قسم لینے کی بھی اجازت ہے، لیکن ہمارے نزدیک سب سے پہلے مدعی سے بینہ کا سوال ہوگا۔ دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ لک یمین ہو، کہ یمین مدعی کا حق ہے۔ لک فرمایا آپ نے مدعی کی طرف اشارہ کر کے، اس لیے یمین مدعا علیہ پر اسی وقت واجب ہے جبکہ مدعی مطالبہ کرے، مدعی مطالبہ کرے۔ آگے ذکر آئے گا اس کا، دیکھیں آپ، الک بینۃ، کیا تمہارے پاس بینہ ہے؟ حضرمی سے پوچھا، اس نے کہا نہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا، لک یمین ہو، یہاں پر سأل ورتب الیمین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا اور یمین کو مرتب فرمایا علی فقد البینہ، گواہ نہ ہونے کی صورت میں۔ قسم جب لی جائے گی جبکہ بینہ مدعی کے پاس موجود نہ ہو، فلا بد من السوال، اس لیے سوال ضروری ہے مدعی سے کہ بھائی تمہارے پاس بینہ ہے یا نہیں، لی یمکنہ والاستحلاف، تاکہ مدعا علیہ کو استحلاف کی قدرت دے، قسم مدعا علیہ سے لی جائے جبکہ مدعی کے پاس بینہ نہ ہو۔ وَإِنْ أَحْضَرَهَا، آگے کی متن ہے، اگر مدعی نے بینہ کو حاضر کر دیا، ہاں ضمیر کا مرجع بینہ ہے، قضا بہ، بہا، قاضی بینہ کی وجہ سے فیصلہ کر دے گا، کیوں؟ لِانْتِفَاءِ التُّهْمَةِ عَنْهُ، اب اس سے تہمت ختم ہو گئی مدعی سے، چونکہ مدعی نے جب صرف دعویٰ کیا تھا، احتمال تھا کہ وہ اپنے دعوے میں سچا ہو یا جھوٹا ہو، تہمت کا اندیشہ تھا، دعویٰ سچا بھی ہو سکتا ہے، جھوٹا بھی ہو سکتا ہے، لیکن جب بینہ نے گواہوں نے گواہی دے دی تو یقیناً اب اس کا دعویٰ سچا ہے، جھوٹے ہونے کی تہمت ختم ہو گئی۔ لِانْتِفَاءِ التُّهْمَةِ عَنْهَا وَإِنْ عَجَزَ عَنْ ذَلِكَ، اور اگر بینہ پیش کرنے سے عاجز ہے، وَطَلَبَ يَمِينَ خَصَمِهِ، اور وہ اپنے فریق کے مخالف کی یمین کا مطالبہ کر رہا ہے مدعی، تو اب قسم لی جائے گی اس سے، لما روینا، اسی حدیث کی وجہ سے جو ہم روایت کر چکے ہیں۔ ابھی اس سے معلوم ہوا جب مدعی طلب کرے تو مطالبہ، چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کو مدعی کا حق قرار دیا ہے، اور وہ سمجھ میں آیا لَکَ یمینہ، لَکَ کی ضمیر سے، لَکَ کاف ضمیر مدعی کی طرف لوٹ رہی، وہ حضرمی شخص چاہ، وَلَا بُدَّ مِن طَلَبِ، صاحب ہدایہ اسی کو بیان کر رہے، یمین کو طلب کرنا ضروری ہے۔ مدعی جب مطالبہ کرے یمین کا، جب یہ مدعا علیہ سے قسم لی جائے گی، اور اگر مدعی نیک انسان ہے، نہیں چاہتا ہے کہ زمین جائیداد پر اللہ کے مبارک نام کو کوئی بولے، قسم کھائے، چونکہ اللہ تعالیٰ کو قسم پسند نہیں، اگر مدعی نے مطالبہ نہیں کیا تو پھر نہیں یمین لی جائے گی، اس لیے کہ یمین اس کا حق ہے، تو نہیں دیکھ رہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اضافت کی حرف لام کے ذریعے، یعنی فرمایا لَکَ یمینہ، لَکَ فَلَا بُدَّ مِن طَلَبِهِ، لہذا ضروری ہے اس کو طلب کرنا۔ الحمدللہ، کتاب الدعوہ اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے مکمل کرایا۔
तलबा मुज़ाकरा करके इस पूरे बाब को याद करें, आपस में मुज़ाकरा करें। ये नए अबवाब हैं, ये वो अबवाब हैं जो आपने क़ुदूरी वग़ैरह में भी नहीं पढ़े, लेकिन अहम अबवाब हैं। अल्लाह तबारक व तआला मुकम्मल हिस्से की तकमील फ़रमाए, फ़हम को आसान फ़रमाए। वसल्लल्लाहु अला नबील करीम।